अस्सलाम वालेकुम जी। अमेरिका के अंदर सैम बैंकमैन फ्राइड जो है उसकी क्रिप्टो करेंसी की एक्सचेंज का बेड़ा गर्क क्या हुआ कि वो कोलैप्स कर गई, उसने डिफ़ॉल्ट शो कर दिया कि उसके बाद उससे जुड़े जो दीगर फ्रॉड थे वो दुनिया भर के अंदर जो थे वो सामने आना शुरू हो गए। 6 तारीख की छपी हुई खबर है, यूसुफ कटपर साहब ने ये खबर दी है, 6 को छपी है, 6 जनवरी को छपी है ये खबर। और जुडिशल मजिस्ट्रेट मुकेश कुमार साहब की अदालत है और जनाब वहाँ पे एक वकील पिछली दफ़ा नॉन अवेलेबल वारंट जारी किए थे ना, नाकाबिल ज़मानत वारंट जारी किए थे। तो कुछ सलाहुद्दीन पनवार साहब जो हैं, पनवार अगर मैं सही एब्रीविएशन उनका बोल रहा हूँ प्रोनाउंसिएशन, वो अदालत में हाज़िर हुए और उन्होंने कहा कि जी उनका मुवक्किल मुल्क से फ़रार हो चुका है। वकार ज़का नामी फ्रॉडिया इस वक्त पाकिस्तान की जोग्राफियाई हदूद के अंदर मौजूद नहीं है, वो मुल्क से बाहर चला गया हुआ है, ये उन्होंने अदालत को बताया। ज़ाहिर है उन्होंने अपने अंदाज में बताया, असी अपने अंदाज इजाज़ में। तो उन्होंने कहा जी वकार ज़का साहब जो हैं वो पाकिस्तान की जोग्राफियाई हदूद में वाक़ मौजूद नहीं है, वो मुल्क से बाहर हैं। तो नासी गया हुआ है ना, हाँ वो मुल्क से बाहर हैं, तो ज़्यादा मुनासिब होगा कि उनको ज़मानत दी जाए ताकि वो अदालत में पेश हो सकें। और उन्होंने अपना वकालतनामा भी जमा कराया और उन्होंने साथ में ये दरख्वास्त भी अदालत को जमा करवाई। ये क्रिप्टो क्या है, ये जो थोड़े बहुत पढ़ लिख जाते हैं ना बच्चे, सोशल मीडिया ही एडिक्ट होते हैं, तो अगर वो गेमों की तरफ जाएं तो वो पबजी के एडिक्ट होते हैं, लेकिन अगर उनके दिल के अंदर ख्याल आ जाए कि मैंने रातों रात अमीर होना है तो फिर वो क्रिप्टो में फंस जाते हैं। क्रिप्टो एक आप समझ लें, आप उसको यूं समझ लें कि जिस तरह रियासत जो है वो अदायगियों के निज़ाम के लिए करेंसी का अंदरूनी अदायगियों के निज़ाम के लिए, आप एक रियासत में रहते हैं, वो मतलब हुकूमत पाकिस्तान में रहते हैं, आपने आपस में लेन देन करना है चीज़ों का, उसके बाद खिदमात का, ठीक है। तो उसके लिए हुकूमत एक करेंसी नोट जारी कर देती है और साथ में गारंटी देती है कि अगर इस कागज़ को किसी ने चैलेंज किया तो हम अदा करेंगे, हुकूमती गारंटी के साथ वो नोट जारी होता है। और स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान उसके अंदर वो क्या उसे कहना चाहिए, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान एजेंट होता है या मिसरी माही होती है, मतलब स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान जो है वो ऑपरेट कर रहा होता है ये सारा कुछ। तो इसी तरह जब रियासतों से रियासतों के लेन देन का मामला आता है, मतलब एक रियासत में बैठा हुआ शख्स किसी दूसरी रियासत में बैठे हुए शख्स के साथ यही लेन देन करता है, तो फिर उसके अंदर रियासतें मुलव्वस होती हैं, रियासत टू रियासत डील हो रहा होता है। वो बंदा इस रियासत एक में बैठा है, दूसरा इसमें बैठा है, ठीक है, और उन्होंने एक दूसरे के साथ लेन देन करना है, तो फौरी तौर पर वो रियासतें उसमें आती हैं ताकि फ्रॉड का, 2 नंबरी का, धोखाधड़ी का इम्कान ना रहे। ये जो ज़्यादा आईटी के अंदर एडवांस हो जाने वाले, ये आईटी के यूथी है, समझ ले यार आप, ठीक है, अपने आप को बहुत चीज़ समझने वाले ये जो यूथी है, इन्होंने कहा ये जो रियासतों को हम लेन देन के अंदर इन्वॉल्व करते हैं, ये रियासतें क्या बेचती हैं, इनको फारग किया जाए और उसके बाद बराह रास्त लेन देन का हम ऐसा सिस्टम शुरू करें कि जिसके ज़रिए हमें रियासतों की जो मरहून मिन्नत होना पड़ता है वो ख़त्म हो जाए। तो लिहाजा उन्होंने एक ऐसी करेंसी या एक ऐसा सिक्का बनाया जो कि सिक्का जो था वो दुनिया के हर कोने में, हर जगह पे बग़ैर किसी गारंटी के काबिल अमल हो और वो सिक्का खुद भी ट्रेडेबल हो, उसकी वैल्यू हो और वो वर्चुअल सिक्का हो, फिजिकली ना आप महसूस कर सके, वो सिर्फ कंप्यूटर की स्क्रीन के ऊपर ब्लिंक कर सके। ये मैं अगर उसका सादा तरीन मतलब आपको बता पाया हूं तो वो ये है, ठीक है। अब जिस करेंसी के पीछे रियासत की सपोर्ट या गारंटी मौजूद नहीं है, किसी भी रियासत की, वट एवर इट कैन बी, किसी भी रियासत की गारंटी या सपोर्ट मौजूद नहीं है, वो कैसे सस्टेन कर सकती है,
ٹھیک ہے. یہاں پہ تو وہ کرنسیاں جن کے پیچھے بڑی بڑی ریاستوں کی سپورٹ موجود ہے، لائک ڈالر، لائک یوان، لائک آئرو بھی کہتے ہیں اس کو، پاؤنڈ سٹرلنگ، ان کے پیچھے بڑی بڑی اکانومیز، بڑی بڑی ریاستیں، ان ریاستوں کا بڑا بڑا اسلحہ اگر کوئی تسلیم نہ کرے، ان کو انکار کر دے کہ جی ہم آپ کی کرنسی کو، ہم آپ کے ڈالر کو تسلیم نہیں کرتے، وہ اس کے اوپر دانا پانی لے کے چڑھ جاتے ہیں، اسلحہ لے کے چڑھ جاتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اگر وہ ان کے اوپر جو ہے وہ پوری طرح موجود ہیں، حاوی ہیں، مطلب ان کو کر دیتے ہیں، تو ایسی صورت کے اندر آپ جو ہے ایک ایسی کرنسی لگانا چاہ رہے ہیں جس کے نہ بیچنے والے کا پتہ ہے، جس کو نہ خریدنے والے کا پتہ ہے، اور یہی اس کی سب سے بڑی اسٹرینتھ ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ پھر آپ کسی جرائم کی دنیا کے اندر کسی لین دین کے لیے کوئی انسٹرومنٹ جو ہے وہ تلاش رہے ہیں. پاکستان کے اندر یہ فراڈ آیا ہے کہ بچوں کو گھیرا گیا. وقار زکا نامی ایک شخص ہے، وہ ٹی وی اینکر سے رائز ہوا. چونکہ ہمارے ہاں اس شخص کو بڑا اچھا سمجھا جاتا ہے جو گالیاں بکے، جو گالیاں بکے اور جو میرا مطلب ہے ڈانٹتا رہے. وہ بزرگ بہت زبردست بزرگ ہوتے ہیں جو ہر وقت ڈانٹتے رہے. ہم جیسے جو ہنس کے بات کرتے ہیں انہیں بچے جو ہے وہ زیادہ لفٹ نہیں کراتے. وہ استاد بڑا اچھا ہوتا ہے جو استاد جو ہے نا وہ سب کو اٹھا کر کے رکھے، وہ استاد بہت اچھا استاد ہوتا ہے. تو اس لیے چونکہ وقار زکا صاحب جو تھے وہ لوگوں کو مختلف بہانوں سے، مختلف ہیلوں سے ڈانٹتے بہت تھے، بعض اوقات گالم گلوچ بھی کر لیا کرتے تھے. تو وقار زکا صاحب جو ہیں انہوں نے کرپٹو کے اندر ہاتھ ڈالا اور کرپٹو کے اندر ہاتھ ڈالا اور انہوں نے کہا کہ جی میں آپ کو ٹریڈنگ کرواؤں گا. سنا ہے انہوں نے کوئی ہزاروں کا ایک گروپ بنایا ہوا تھا جس گروپ کی ممبرشپ فیس بھی تھی 2000 روپیہ یا کتنی بھی تھی مبینہ طور پہ. ایک دو لوگوں نے کہا کہ وہ اس گروپ کے ممبر ہیں. اچھا ہم نے مان لیا. تو وہ جو ہے وہ اس سے انہیں کوئی مطلب کہ پیسے بھی آتے تھے. اب ایف آئی اے نے جو الزام لگایا ہے، ایک تو انہوں نے غیر قانونی اقدام، کیونکہ کرپٹو پاکستان میں قانونی طور پہ بین ہے. اگر آپ کے اکاؤنٹ سے کرپٹو برآمد ہو جائے تو ایف آئی اے فائنینشیل کرائم ونگ والے آئیں گے اور آپ کو اٹھا کے لے جائیں گے اور جیل میں ٹانگ دیں گے. ٹھیک ہے. 90 دن تک آپ کی ضمانت کوئی نہیں ہے. اگر آپ کے اکاؤنٹ سے کرپٹو برآمد ہو جاتی ہے، آپ کا کوئی دشمن کروا دیتا ہے کہ جناب دیکھو یہ اکاؤنٹ پہ جنی کرپٹو پئی ہوئی ہے، دیکھو ورچوئل کرنسی پئی ہے، تو وہ انلیگل ہے. اس کو ہولڈ کرنا، اس کا کاروبار کرنا، اس میں لین دین کرنا بین ہے. کرپٹو ہر گورنمنٹ نے بین کر رکھی ہے. سب سے آخر کے اندر بین کی تھی چائنا نے. ٹھیک ہے. چائنا میں بھی بین ہے، امریکہ میں بھی بین ہے، یورپ کے بیشتر ممالک میں بین ہے. 2-3 لیٹن امریکہ کے ملک ہیں اور ایک آدھ سینٹرل ایشین ریپبلک ہے، وہاں پہ اس کی ابھی تک اس کے اوپر بین نہیں کیا گیا. لیکن یہ کہیں کہ وہاں پہ قانون سازی کے ذریعے اس کی اجازت دی گئی ہے، یہ بھی غلط ہوگا. اجازت نہیں ہے لیکن انہوں نے کہا ساڈا کی ہے لے جاؤ. اچھا اب کری جاؤ. جو کرنٹ ہے بچے مصروف رہے. وہاں کے لوگوں کا مسئلہ اصل میں یہ ہے، وہاں کی حکومتوں کا، کہ عوام کو کسی نہ کسی طور پہ مصروف رکھا جائے. تو انہوں نے کہا کہ یہ حکمرانوں کی حکومت کے پیچھے تو نہیں پڑ رہا ہے، ٹھیک ہے مصروف رہیں. تو یوں ایک کرپٹو جو ہے بالکل، اگر آپ مجھے یہ کہنے کی اجازت دیں تو کرپٹو جو ہے وہ کرنسیوں کی داعش ہے. ٹھیک ہے. جو لوگ تھوڑا سا سمجھتے ہیں اس پورے فینامینا کو، تو کرپٹو کرنسیوں کی داعش ہے. تو لہٰذا سارے اس بات پہ متفق ہیں کہ اور کچھ ہوئے نہ ہوئے کرپٹو کا موقع اٹھانا. اچھا جو لوگ اس میں کرتے ہیں ان کی بھی اپنی بھی زندگی بڑی مسٹیریس ہوتی ہے، ان کا وے آف لائف بڑا مسٹیریس ہوتا ہے. وہ بندہ جو میرا مطلب ہے $8 ارب کا یا $2.5 ارب ورتھ کا بینکمن فرائیڈ، جو سیم بینکمن فرائیڈ جو تھا وہ بن گیا تھا. اس کی ورتھ بن گئی تھی. ایک دن نہیں لگا اس کی ورتھ ہوا میں فش ہو گئی. ورچوئل کرنسی تھی، ورچوئلی ایویپوریٹ ہو گئی اور وہ بہت سارے اور لوگوں کو بھی کر گیا. اس کے بعد پھر پاکستان میں یہ کیس سیم بینکمن فرائیڈ کے کیس کے آنے سے بہت پہلے ہماری ایف آئی اے نے اس پہ کام شروع کر دیا ہوا تھا. وہ چونکہ سامنے اب آیا ہے اور اب چونکہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ اپنے سردیوں میں اپنے سرہانوں کے اندر سر دے کے جب موبائل دیکھ رہے ہوتے ہیں تو بیک گراؤنڈ میں یہی چل رہا ہوتا ہے
کہ والد یا والدہ سے جو میں نے وہ $2000 لے کے تو اس میں انویسٹ کیا تھا، اب وہ 200 رہ گیا تھا، اور میں انہیں کیسے بتاؤں کہ میں نے یہاں پہ پنگا لیا تھا اور یہ $200 رہ گیا، 2000 کا ایک صفر ہی اڑ گیا نال. ٹھیک ہے، تو یہ ہو رہا ہے، اس وقت ہوا ہے. جن والدین نے یا ان کے بچوں نے اس طرح کا 2 نمبری کر رکھی ہے، انہیں چاہیے کہ جلد از جلد سے بیچ کے جتنے ہاتھ آتے ہیں وہ اٹھا لیں، اس سے نجات حاصل کر لیں، کیونکہ سٹا یا جوا ہمیشہ سٹا اور جوا ہی ہوتا ہے. اذان کا وقت شروع ہو گیا، اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر آپ سے پھر بات ہوگی. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.